زمانے کو بدل سکتے ہیں. ہم ہی خود دیوار ہیں اب راہ میں اپنی, ورنہ ہم جو بدلیں تو زمانے کو بدل سکتے ہیں. اور عہد کرتے کہ آج کے بعد کول فیلڈ میں, خیال حال چال میں, رہن سہن میں, ملاقاتوں دوستی میں, رشتہ داری اور معاملات میں, حالات واقعات اور کیفیات میں ہم نبی کے غلام ہو کر جیئیں گے. اور میں آپ کو مبارک کہتا ہوں, یہ صرف برمنگھم کے لوگ نہیں, ہر عمر کی عید نہیں, جہاں بھی دیکھو وہاں سے لوگ یہ تشریف لائے, پھر کوئی بلجیم سے آیا, ہالینڈ سے لوگ آئے ہیں, اٹلی سے لوگ آئے ہیں, جرمنی سے لوگ آئے ہیں, پیرس سے آئے ہیں, ایک ایک ہی آئے لیکن وطن تو شامل ہو گیا. وہ ایسی خوش نصیب محفل ہے کہ پورے ملک سے ایک آدمی آیا اور سارے ملک میں رہنے والے مسلمانوں کے لیے احمد کا پیغام لے کے جا رہے ہیں. پاکیزہ نسبت دیکھو, اسی طرح میرے کالج کی نوجوان بچیاں اور ایماندار مومنہ عورتیں جو میری بہنیں ہیں, آپ جس محبت سے چل کے آئی ہیں صاف ابھی سے پاک کے اندر موجود ہے. اور یہ جملہ سنیں, اس کے بعد ذہن تیار رکھیں دعا کے لیے, صاف حدیث کے اندر موجود ہے کہ زمین کے سینے پر جب اللہ کا ذکر کرنے والے چلتے ہیں تو جس زمین پر کھڑے ہوتے ہیں اور اس پر رحمت نازل ہوتی ہے تو جس کا رخ کرتے ہیں وہ زمین کا ٹکڑا دوسرے فطرے کو مبارک دیتا ہے کہ اے اور زمین کے ٹکڑے تجھے مبارک ہو, خدا کی رحمت والے تیری درخواست ہے. تو جب سے آپ جہاں بیٹھے ہیں رحمتوں کا نزول نہیں ہو, جب سے آپ بیٹھے ہیں کیا کرم کا کرم کی برسات نہیں ہو رہی؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو بادل کے چند قطرے گرے تھے یہ آپ کو سکانے نہیں آئے, یہ بادل بھی فکر نبی سننے کے لیے آیا, یہ بارش کے قطرے بھی نبی پاک کی محبت میں اترے ہیں نیچے. تو حضرات اس زمین پر جب تک آپ یہاں بیٹھے ہیں یہ زمین پر بھی آپ اللہ کی رحمت حاصل ہو رہی ہے, اور جدھر جاؤ گے رحمتوں کے قافلے ساتھ لے کر جانا. آپ آئندہ کے لیے ذہنی طور پر تیار رہنا, مت ڈرو مسائل سے, مت ڈرو حالات و واقعات سے, اور فتنوں سے بھی نہ ڈرو, فتنوں سے بھی نہ ڈرو, فتنوں سے نہ ڈرو. میں ایک جگہ گیا تو ایک صاحب جلالی قسم کے تھے, ان سے واسطہ پڑا, مجھے کہنے لگے کہ یہ آپ کے عقائد وغیرہ جتنے ہیں یہ جانم جانے کی رسید ہے,